السلام علیکم. غزل کا مسئلہ پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. ہے کیسے لوگ دنیا کے محبت خام کرتے ہیں, ہے کیسے لوگ دنیا کے محبت خام کرتے ہیں, محبت خام کرتے ہیں. ہے کیسے لوگ دنیا کے محبت خام کرتے ہیں, ہے کیسے لوگ دنیا کے محبت خام کرتے ہیں. بلا کر دل سے یارانا وفا بدنام کرتے ہیں, بلا کر دل سے یارانا وفا بدنام کرتے ہیں. ہے کیسے لوگ دنیا کے. یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ کریں. محبت چھوڑ دیتے ہیں کئی دل توڑ دیتے ہیں, محبت چھوڑ دیتے ہیں کئی دل توڑ دیتے ہیں, کئی دل توڑ دیتے ہیں. محبت چھوڑ دیتے ہیں کئی دل توڑ دیتے ہیں, محبت چھوڑ دیتے ہیں کئی دل توڑ دیتے ہیں, وفا تو کر نہیں سکتے فقط الزام کرتے ہیں, وفا تو کر نہیں سکتے فقط الزام کرتے ہیں. بلا کر دل سے یارانا وفا بدنام کرتے ہیں. یہاں پر بے وفاؤں کی صدا قیمت رہی اونچی, یہاں پر بے وفاؤں کی صدا قیمت رہی اونچی, یہاں پر بے وفاؤں کی, یہاں پر بے وفاؤں کی صدا قیمت رہی اونچی, یہاں پر بے وفاؤں کی صدا قیمت رہی اونچی. وفا بے مول بکتی ہے اب اس کا دام کرتے ہیں, وفا بے مول بکتی ہے اب اس کا دام کرتے ہیں. بھلا کر دل سے یارانا یہ دنیا کو بتاتے ہیں, وفا کرنا سکھاتے ہیں, یہ دنیا کو بتاتے ہیں وفا کرنا
दिखाते हैं, ये दुनिया को बताते हैं, ये दुनिया को बताते हैं, बाबा करना सिखाते हैं, ये दुनिया को बताते हैं, बाबा करना सिखाते हैं। मोहब्बत दीन दुनिया है, बाबा बे मोहब्बत दीन दुनिया है, बाबा हर गाँव करते हैं, मोहब्बत दीन दुनिया है, बाबा हर गाँव करते हैं, बुला कर दिल से याराना।